पार्ट 5। 15 दिन गुजर गए मगर नज़ीर को वो पुरानी होटल वाली शारदा महसूस ना हुई। उसकी बच्ची जयपुर में थी। होटल में वो उसके साथ होती थी। नज़ीर उसके जुखाम के लिए, उसकी फुंसियों के लिए, उसके गले के लिए दवाई मंगवाया करता था। अब ये चीज़ नहीं थी। वो बिल्कुल अकेली थी। नज़ीर उसको और उसकी मुन्नी को बिल्कुल एक समझता था। एक बार शारदा की दूध से भरे हुए उपहारों पर दबाव डालने की वजह से नज़ीर के बालों भरे सीने पर दूध के कई कतरे चिपक गए थे और उसने एक अजीब किस्म की लज्जत महसूस की थी। उसने सोचा था, माँ बनना कितना अच्छा है और ये दूध मर्दों में ये कितनी बड़ी कमी है कि वो खा पी कर सब हजम कर जाते हैं। औरतें खाती है और खिलाती भी है। किसी को पालना, अपने बच्चे ही को सही, कितनी शानदार चीज़ है। अब मुन्नी शारदा के साथ नहीं थी। नज़ीर अब उसको अपने सीने के साथ भींचता था तो वो उसको मना नहीं करती थी। शारदा अब वो शारदा नहीं थी, लेकिन हकीकत ये है कि शारदा वही शारदा थी, बल्कि उससे कुछ ज़्यादा थी। यानी इतनी देर जुदा रहने के बाद उसका जिस्मानी खुलूस तेज हो गया था। वो रूहानी तौर पर भी नज़ीर को चाहती थी, लेकिन नज़ीर को ऐसा महसूस होता था कि शारदा में अब वो पहली सी कशिश या जो कुछ भी था नहीं रहा। 15 दिन लगातार उसके साथ गुजारने पर वो इसी नतीजे पर पहुंचा था। 15 दिन दफ्तर से गैर हाजिरी बहुत काफ़ी थी। उसने अब दफ्तर जाना शुरू कर दिया। सुबह उठकर दफ्तर जाता और शाम को लौटता। शारदा ने बिल्कुल बीवियों की तरह उसकी खिदमत शुरू कर दी। बाज़ार से ऊन खरीदकर उसके लिए एक स्वेटर बुन दिया। शाम को दफ्तर से आता तो उसके लिए सोडे मंगवा कर रखी होती, बर्फ़ थर्मस में डाली होती। सुबह उठकर उसका सेव का सामान मेज़ पर रख दी, पानी गर्म करा के उसको देती। वो जब सेव कर लेता तो सारा सामान साफ़ कर देती, घर की सफाई कराती, खुद झाड़ू लगाती। नज़ीर और भी ज़्यादा उगता गया। रात को वो इकट्ठे सोते थे, मगर अब उसने ये बहाना किया कि वो कुछ सोच रहा है, इसलिए अकेला सोना चाहता है। शारदा दूसरे पलंग पर सोने लगी, मगर ये नज़ीर के लिए एक और उलझन हो गई थी। वो गहरी नींद सोई होती और वो जागता रहता और सोचता कि आखिर ये सब कुछ क्या है, ये शारदा यहाँ क्यों है। करीम के होटल में उसने उसके साथ चंद दिन बड़े अच्छे गुजारे थे, मगर ये उसके साथ क्यों चिपक गई है। आखिर इसका अंजाम क्या होगा। मोहब्बत वगैरह सब बकवास है। जो एक छोटी सी बात थी वो अब नहीं रही। इसको वापस जयपुर जाना चाहिए। कुछ दिनों के बाद उसने ये महसूस करना शुरू कर दिया कि वो गुनाह कर रहा है। वो करीम के होटल में भी करता था। उसने शादी से पहले भी ऐसे बेशुमार गुनाह किए थे, मगर उनका उसको एहसास ही नहीं था। लेकिन अब उसने बड़ी शिद्दत से महसूस करना शुरू किया था कि वो अपनी बीवी से बेवफाई कर रहा है। अपनी बीवी से, जिसको उसने कई बार शारदा के खतों के सिलसिले में चकमा दिया था। शारदा अब और भी ज़्यादा बेकशिश हो गई। वो उससे रूखा बर्ताव करने लगा, मगर उसके बर्ताव में कोई फ़र्क न आया। वो इतना जानती थी कि आर्टिस्ट लोग मौजी होते हैं, इसलिए वो उससे उसके बर्ताव का गिला नहीं करती थी। पूरा 1 महीना हो गया। जब नज़ीर ने दिन गिने तो उसको बहुत उलझन हुई। ये औरत क्या पूरा 1 महीना यहाँ रही है। मैं किस कदर जलील आदमी हूँ, जैसे मुझे उसका बहुत ख्याल है, जैसे उसके बगैर मेरी ज़िंदगी वीरान है। मैं कितना बड़ा फ्रॉड हूँ। उधर अपनी बीवी से गद्दारी कर रहा हूँ और इधर शारदा से। मैं क्यों नहीं उसे साफ साफ कह देता कि भाई अब मुझे तुमसे लगाव नहीं रहा। लेकिन सवाल ये है कि मुझे लगाव नहीं रहा,
یا شاردا میں وہ پہلی والی بات نہیں رہی۔ وہ اس کے بارے میں سوچتا مگر اسے کوئی جواب نہ ملتا۔ اس کے ذہن میں عجیب افراتفری پھیلی تھی۔ بیوی سے جو وہ غداری کر رہا تھا اس کا احساس ہر وقت اس پر حاوی رہتا تھا۔ کچھ دن اور گزرے تو یہ احساس اور بھی زیادہ ہونے لگا اور نذیر کو خود سے نفرت ہونے لگی۔ میں بہت ذلیل ہوں، یہ عورت میری دوسری بیوی کیوں بن گئی ہے؟ مجھے اس کی کب ضرورت تھی؟ یہ کیوں میرے ساتھ چپک گئی ہے؟ میں نے کیوں اس کو یہاں آنے کی اجازت دی جب اس نے تار بھیجا تھا؟ لیکن وہ تار ایسے وقت پر ملا تھا کہ میں اس کو روک ہی نہیں سکتا تھا۔ پھر وہ سوچتا کہ شاردا جو کچھ کرتی ہے بناوٹ ہے، وہ اس کو اس بناوٹ سے اپنی بیوی سے جدا کرنا چاہتی ہے۔ اس سے اس کی نظروں میں شاردا اور بھی گر گئی۔ اس سے نذیر کا سلوک اس کے لیے اور زیادہ روکھا ہو گیا۔ اس روکھے پن کو دیکھ کر شاردا بہت زیادہ ملائم ہو گئی۔ اس نے نذیر کی خوشیوں کا اور زیادہ خیال رکھنا شروع کر دیا، لیکن نذیر کو اس کے اس رویے سے بہت الجھن ہوتی۔ وہ اس سے بے حد نفرت کرنے لگا تھا۔ ایک دن اس کی جیب خالی تھی۔ بینک سے روپے نکلوانے اس کو یاد نہیں رہے تھے۔ دفتر بہت دیر سے گیا، اس لیے کہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ جاتے وقت شاردا نے اس سے کچھ کہا تو وہ اس پر برس پڑا۔ بکواس نہ کرو، میں ٹھیک ہوں، بینک سے روپے نکلوانے بھول گیا ہوں اور سگریٹ میرے سارے ختم ہیں۔ دفتر کے پاس کی دکان سے اس کو گولڈ فلیگ کا ڈبہ ملا۔ یہ سگریٹ اس کو ناپسند تھی مگر ادھار مل گئی تھی، اس لیے 2-3 مجبوراً پینی پڑی۔ شام کو گھر آیا تو دیکھا چارپائی پر اس کا من بھاتا سگریٹ کا ڈبہ پڑا ہے۔ خیال کیا کہ خالی ہے، پھر سوچا شاید 1-2 اس میں پڑے ہو۔ کھول کر دیکھا تو بھرا ہوا تھا۔ شاردا سے پوچھا کہ یہ ڈبہ کہاں سے آیا؟ شاردا نے مسکرا کر جواب دیا، اندر الماری میں پڑا تھا۔ نذیر نے کچھ نہ کہا۔ اس نے سوچا شاید میں نے کھول کر اندر الماری میں رکھ دیا تھا اور بھول گیا تھا، لیکن دوسرے دن پھر چارپائی پر سگریٹ کا ڈبہ موجود تھا۔ نذیر نے جب شاردا سے اس کے بارے میں پوچھا تو اس نے مسکرا کر وہی جواب دیا، اندر الماری میں پڑا تھا۔ نذیر نے بڑے غصے کے ساتھ کہا، شاردا تم بکواس کرتی ہو، تمہاری یہ حرکت مجھے پسند نہیں۔ میں اپنی چیزیں خود خرید سکتا ہوں، میں بھکاری نہیں ہوں جو تم میرے لیے ہر روز سگریٹ خریدا کرو۔ شاردا نے بڑے پیار سے کہا، آپ بھول جاتے ہیں، اس لیے میں نے 2 بار گستاخی کی۔ نذیر نے بے وجہ اور زیادہ غصے سے کہا، میرا دماغ خراب ہے، لیکن مجھے یہ گستاخی ہرگز پسند نہیں۔ شاردا کا لہجہ بہت ہی ملائم ہو گیا۔ میں آپ سے معافی مانگتی ہوں۔ نذیر نے اس لہجے کے لیے خیال کیا کہ شاردا کی کوئی غلطی نہیں ہے، اسے آگے بڑھ کر اس کا منہ چوم لینا چاہیے، اس لیے کہ وہ اس کا اتنا خیال رکھتی تھی۔ مگر فوراً ہی اس کو اپنی بیوی کا خیال آیا کہ وہ غداری کر رہا تھا۔ تبھی اس نے شاردا سے بڑے نفرت بھرے لہجے میں کہا، بکواس نہ کرو، میرا خیال ہے کہ تمہیں کل یہاں سے روانہ کر دوں۔ کل صبح تمہیں جتنے روپے چاہیے ہوگے میں دے دوں گا۔ لیکن یہ کہہ کر نذیر نے محسوس کیا جیسے وہ بہت بڑا کمینہ ہے۔ شاردا نے کچھ نہ کہا۔ رات کو وہ نذیر کے ساتھ سوئی، ساری رات اس سے پیار کرتی رہی۔ نذیر کو اس سے الجھن ہوتی رہی مگر اس نے شاردا پر اس کا اظہار نہ کیا۔ صبح اٹھا تو ناشتے پر بے شمار لذیذ چیزیں تھیں، پھر بھی اس نے شاردا سے کوئی بات نہ کی۔ ناشتہ کر کے وہ سیدھا بینک گیا۔ جانے سے پہلے اس نے شاردا سے صرف اتنا کہا، میں بینک جا رہا ہوں،
ابھی واپس آتا ہوں۔ بینک کی وہ شاخا جس میں نذیر کا روپیہ جمع تھا بالکل نزدیک تھا۔ وہ 200 روپے نکلوا کر فوراً ہی واپس آ گیا۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ سب روپیہ شاردا کے حوالے کر دے گا اور اس کو ٹکٹ وغیرہ لے کر ودا کر دے گا، مگر وہ جب گھر پہنچا تو اس کے نوکر نے بتایا کہ وہ چلی گئی ہے۔ اس نے پوچھا کہاں؟ نوکر نے بتایا جی مجھ سے انہوں نے کوئی بات نہیں کہی، اپنا سامان اور بستر ساتھ لے گئی ہے۔ نذیر اندر کمرے میں آیا تو اس نے دیکھا کہ چارپائی پر اس کے پسندیدہ سگریٹوں کا ڈبہ پڑا ہے اور وہ بھی بھرا ہوا۔ اگر آپ کو ہماری یہ اسٹوری اچھی لگی ہو تو پلیز لائک، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو۔